عرب ریگستان ہے ٹھیک ہے نا, کتنا گرم ہے تقریباً آدھا عرب جو ہے افریقہ میں بھی لگتا ہے, لیکن جو خوراک میں اونٹ کا گوشت, بھیڑ کا دودھ, اونٹ کا دودھ, کھجور, زیتون, یہ ان کی خوراک ہے. آج تم یہاں کھاؤ تمہیں بواسیر ہو جائے گی, خارش ہو جائے گی, دانت چمبل نکل آئیں گے. کیوں؟ اینٹی ہے. اب ہمارے یہاں ایک نیا سسٹم چل پڑا جو نیٹ سے اس سے اس سے معلومات ہوتے ہوتے وہ کہہ رہے ہیں جی دو چمچ ربر زیتون روزانہ پیو, صبح نہا پیو اور رات کو سو جاؤ پیو, کہے کے لیے شوگر کے لیے. اب با برکت اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے, اس کا ذکر کیا ہے, یہ کا ذکر کیا ہے, سب بابر کا چیز, لیکن ہر کے لیے نہیں. قرآن کو کس زبان میں اتارا؟ عربی. کہاں اتارا؟ عرب. تو پھر اس کو تو ہندی میں بھی ہونا چاہیے تھا, اس کو تو انگلش میں بھی اترنا چاہیے تھا, کیونکہ دعوت عالمگیر تھی نا اس کی. تو صرف عربی میں اتارا, کیوں اتارا صرف عربی میں؟ کہ سرکار عربی تھی اور آپ کا جو ماحول تھا وہ سب عرب کا تھا, انہیں کی زبان میں اتارا. ٹھیک ہے نہیں؟ اب اس کی برکت یہ ہے کہ آپ اگر اسی قرآن کو عربی میں پڑھتے ہو تو آپ کو ثواب ہوتا ہے, لیکن آپ اسی کو اردو میں پڑھو آپ کو کوئی ثواب نہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ وہ زبان سب کے لیے نہیں ہے لیکن حکم سب کے لیے ہوتا ہے, کیونکہ احکام کے لیے عربی زبان کی ضرورت نہیں. وہ سب کے لیے الگ الگ. قرآن نے مزے کی بات یہ ہے کہ صدر ڈھانپنے کا ذکر کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے پہننے کا طریقہ بتایا کہ کہاں تک پہننے چاہیے تمہیں, لیکن آپ نے یہ قید نہیں لگائی کہ یہ پاجامہ اگر تم نے نہیں پہنا تمہاری نماز نہیں ہوگی, یا یہ کرتا نہیں پہنا تم نے تو تمہاری نماز نہیں ہوگی, یا تو مسلمان نہیں رہو گے. اچھا سر ڈھانپنا, مزے کی بات یہ ہے کہ پوری ملکوں میں سر ڈھانپا جاتا ہے, جتنی بھی دنیا ہے سب میں سر ڈھانپا جاتا ہے. اسلام نے ایک خاص سر ڈھانپنے کا طریقہ بتایا اور وہ طریقہ آج جدید سائنس کیا کہتی ہے اس طریقے کو, کہتے ہیں سب سے بہترین طریقہ ہے امامہ باندھ کے سر ڈھانپنے کا. کیوں؟ کہ ہر چیز پورا جسم تمہارا ٹھنڈا رہتا ہے, اس کو گرم سرد نہیں لگتا. اگر لو میں نکل جاؤ تمہارا جسم کو لو نہیں لگے گی اگر تمہارا سر ڈھکا ہوا ہے, اور تم پورے جسم کو اوڑھ لو اور سر کو کھول دو تم مریض ہو جاؤ گے. اسی وقت جب ہم سر ڈھانپتے ہیں اور خاص طور پہ ہمامے سے ڈھانپتے ہیں تو ہمارے سر میں پسینہ بہت آ جاتا ہے, جب پسینہ سر پہ بہت آ جاتا ہے تو ہمارا ہمارا مغز گیلا ہو جاتا ہے, ٹھنڈا رہتا ہے, جب یہ ٹھنڈا رہتا ہے پورا جسم محفوظ رہتا ہے. تو ہر چیز اپنے کلائمیٹ کے ساتھ ہے کہ کہاں کا لباس کیسا ہے, کہاں کا لباس کیسا ہے, کہاں کا کھانا ایسا ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو غذا ہے وہ صحرائی علاقوں کی تھی, اب ہم سمندری علاقے میں رہتے ہیں تو ہماری غذا میں فاسٹ فوڈ کے بجائے سی فوڈ ہو رکھے. بنگالی کہاں رہتے ہیں؟
اور سب سے زیادہ کیا استعمال کرتے ہیں؟ مچھلی اور چاول، یہ سی فوڈ کا ہے. پانی بغیر، پانی کے چاول نہیں ہوتا، وہ پانی میں ہی پیدا ہوتا ہے. کیسے صحت مند ہوتے ہیں؟ موٹاپا بھی نہیں ہوتا، موٹاپا بھی نہیں ہوگا، اندھے بھی نہیں ہوں گے. کیونکہ وہ ہم نے فطرت کے مطابق کھانا کھانا. آج تم اس سے مچھلی لے لو، ان کو گائے کا گوشت کھلاؤ، بکرے کا گوشت کھلاؤ، مرغی کا گوشت کھلاؤ، سارے بیمار ہو جائے گا پورا بنگال. ہم رہتے ہیں سمندر کے ساتھ اور ہم کھاتے ہیں گائے کا گوشت، بکرے کا گوشت، چکن کا گوشت، تو آدھی کراچی بیمار ہے. آج بھی جو لوگ کچھی وغیرہ ہیں، جو کنارے پہ رہتے ہیں، سمندر کے پاس رہتے ہیں، وہ مچھلی ان کی غذا میں، چاول ان کی غذا میں، جگہ صحت مند ہے. ہاں، ہر چیز اپنے حساب سے. اب ہمارے جو علاقے ہیں نا، ہمارے باپ دادا نے شروع سے سرسوں کا تیل اور دیسی گھی کھایا، وہ ہمارے ڈی این اے میں شامل ہوا. اب ہم جب ڈی این اے سے ہٹتے ہیں تو بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں. فطرت کیا ہے؟ فطرت کو ڈی این اے ہی ہے. جو تمہارے والد میں خاصیت ہوگی وہ تم میں ہوگی، جینس میں وہی آتی ہے. جینس میں وہی آتی ہے. وہ ہندو کی مثال ہے نا، وہ کہتے ہیں باپ پہ پوت، پتا پہ گھوڑا. باپ پہ پوت اور پتا پہ گھوڑا، بہت نہیں تو تھوڑا تھوڑا. اچھا، یہ باپ پہ پوت سمجھ آ گیا، پتا پہ گھوڑا سمجھ. جو گھوڑے اور ٹریننگ کرتے ہیں نا، اس کی ٹرینر کی خاصیت گھوڑے میں آتی ہے. پتا سے بڑا ٹرینر ہے.